کیا شہر حیدرآباد جرائم کیا شہر بن چکا ہے؟ کہیں قتل تو کہیں ڈکیتی کی وارداتیں پیش آ رہی ہیں، ایک ہی دن میں پانچ پانچ قتل کے واقعات پیش آ رہے ہیں، دوسری طرف ڈکیت دکان میں داخل ہو کر لوٹ رہے ہیں۔ میرچل ضلع میں ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا ہے جہاں سارقوں نے جگدمبا جیولری شاپ میں برقع پہن کر داخل ہوئے، دکان کے مالک پر چاقو سے حملہ کیا، پھر سونے کے زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ یہ پورا منظر سی سی ٹی وی میں قید ہوا ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس مقام واقعہ پہنچی، کلوز ٹیم کو بھی طلب کر لیا گیا۔ اعلی حکام نے مقام واقعہ پر پہنچ گئے تھے اور اس پورے واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ اطلاعات ہیں کہ سارقین کو پکڑنے کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ اس واقعے میں دو سارق شامل بتائے گئے ہیں، ایک کو ہیلمٹ پہنے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ دونوں پلسر گاڑی پر آئے تھے، نقد رقم بھی چھین لے جانے کی اطلاع ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کیا ہے اور مزید تحقیقات جاری ہیں۔